اور خواتین خاص طور پر بے پردگی سے توبہ نہیں کریں گی. کتنے باریک لباس ہوتے چلے جا رہے ہیں خواتین کے جو مردوں کے بے شرم ہونے کی دلیل ہے. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. اتنے باری ایک پٹھان کا واقعہ ہے نا, اس کے پاس ایک خاتون گئی دکان سے کپڑا لینے کے لیے کہ یہ تھوڑا سا مجھے شلوار کا کپڑا چاہیے. اس نے دے دیا, اس نے کہا تھوڑا اور باریک چاہیے. شلوار کا کپڑا کیسا ہے؟ باریک. اس نے اور دے دیا کہ نہیں تھوڑا اور. تو اس نے کہا اسی میں سب نظر آ جائے گا, اس سے زیادہ باریک کی اپنا جسم دکھانا چاہتی ہیں. کیسے بےہودہ لباس آ رہے ہیں, اچھی بڑی بڑی داڑیاں ہیں, پگڑیاں ہیں, تبلیغ میں بھی وقت لگ رہا ہے, حج بھی ہو رہے ہیں, عمرے بھی ہو رہے ہیں. بیٹیوں کا لباس دیکھو تو انسان زمین میں گڑ جاتا ہے شرم سے. اپنی بیٹی کو یہ کیوں پہنایا ہوا ہے آپ نے بھائی؟ پوری آستین کیوں نہیں پہنا دیتے بچی کو اپنی؟ پورے کپڑے کیوں نہیں پہنا دیتے بچی کو؟ جو آدمی پورے کپڑے نہیں پہنا سکتا وہ جنت میں جانے کے خواب بولو بھائی چھوڑ دے. کچھ بھی کر لو, 100 حج کر لو, 100 عمرے کر لو, الٹے لٹک کے 27ویں رات میں رو رو کے کارپٹ کو بھگو دو, جنت میں یہ دین ہے مذاق نہیں ہے, قانون کو فالو کرنا پڑے گا. کپڑے تو پورے پہنا دو اللہ کے بندو اپنی بیٹیوں کو. ٹھیک ہے بیگم کو محبت دیں, میں بار بار کہتا ہوں عورت سے محبت کریں, اس کے خرچے اٹھائیں, لیکن اس کو باپ. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہاں اکثر بیویاں رکاوٹ بنتی ہیں, کہتی نہیں ہماری بچی ماڈرن نظر آئے, تھوڑی سی اس ٹانگیں کھلی بھی ہوں اور یہ پہنے ہوں تھوڑی سی کیا لگے گی, ہم پڑھے لکھے لوگ ہیں, پورے کپڑے پہنے گی تو لوگ سمجھیں گے پتہ نہیں کوئی ندی نالے سے اٹھا کے لائے تھے اس کو. غیرت دکھاؤ, غیرت. بعض عورتیں اچھی ہوتی ہیں مردوں کی نسبت, مرد نہیں پہننے دیتا, عورت غیرت دکھاتی ہے, لیکن اکثر یہاں معاملے میں خواتین رکاوٹ ڈالتی ہیں. کیونکہ اللہ نے ہر ایک کو, عورت میں اللہ نے حیا زیادہ رکھی ہے مگر غیرت اللہ نے مرد میں زیادہ رکھی. اس لیے میں مردوں کو کہہ رہا ہوں کہ تمہاری بیٹی ہے تم پورے کپڑے کیوں نہیں پہناتے اس کو؟ بازار میں کپڑے ہی شارٹ ہیں لڑکیوں کے پورے. ہم جاتے ہیں نا کبھی اپنی بچیوں کے لیے کپڑے خریدنے, چھوٹی بچیوں کی فل آستین کے کپڑے ہی نہیں مل رہے ہوتے. میں کہتا ہوں یار کوئی دنیا میں کیا نمازی لوگ ختم ہو گئے ہیں؟ فل آستین کے کپڑے نہیں ملتے, اتنی مصیبت ہو جاتی ہے. اور یہی حال مکہ مدینہ کا بھی ہے. سعودی عرب سے ہمارے ایک دوست ہماری بھتیجی کے لیے کچھ کپڑے لے گفٹ میں لانا چاہتے تھے, کہتے ہیں پوری مارکیٹیں تلاش کر لیں کوئی شلوار قمیض نہیں ملی. مکہ مدینہ میں پینٹیں بک رہی ہیں لڑکیوں کے لیے, پتلونیں بک رہی ہیں. عربوں کا کلچر واٹ لگ گئی ہے, اس کلچر کو فالو مت کرو. یہ وہ اسلام کا کلچر نہیں ہے جس پہ عرب لوگ چل رہے ہیں, ان کی جو عورتوں کے بےہودہ لباس. ہاں علماء صلحاء ایسا نہیں کرتے, ہم مانتے ہیں, لیکن جو عرب کی عوام ہے عیاشی کی وجہ سے ان کی عورتوں کا لباس بےہودہ بن چکا ہے, ہماری خواتین بھی اسی لباس کو فالو کر رہی ہیں. تو میرے بھائی جنت میں جانے کے خواب بولو بھائی چھوڑ دو. نامحرم کے سامنے آپ کو اپنے جسم کو چھپانا پڑے گا اور اپنی بیٹیوں کو. ہاں بیٹی بالغ ہو گئی, کنٹرول سے باہر ہو گئی, کسی کی بیٹی بے پردہ گھوم رہی ہو میں اس سے بدگمان نہیں ہوتا. ہو سکتا ہے کہ باپ نے محنت کی ہو اور بیٹی نے اس کو قبول نہ کیا ہو, باغی ہو گئی ہو, باغی بھی ہو جاتی ہیں. لیکن نابالغ بچی بہرحال آپ کے کنٹرول میں, جب تک 13 سال کی ہے تو اس وقت تک تو آپ کے کنٹرول میں ہے نا وہ. پھر بھی اگر میرے بھائی آپ کے کنٹرول میں نہیں ہے اور آپ کہتے ہیں میں بیگم کے سامنے عاجز ہوں, تو ایسا کرو کہ آپ چوڑیاں پہن کے بیگم بن جاؤ اور بیگم کو کیا کر دو, شوہر کا خطاب دے دو. کیونکہ آپ کما کما کے کھلا بھی رہے ہو اور اتنی بھی نہیں گھر میں چلا سکتے کہ اپنی بچوں کو آپ دوپٹہ اڑوا دو, تو آپ کو بیگم ہونا چاہیے. شناختی کارڈ میں نام چینج کروا لو اس کا پہلے, اپنا بولو بھائی بعد میں. اور جب وہ مرے تو 4 مہینے 10 دن کی عدت گزارے آپ, اور اپنے نام کے ساتھ بیوہ لگا دیں. تو یہ کیا بات ہے, آدھا آدمی آدھا عورت, تو پھر پورے بنو ایک طرف ہو جاؤ, یہ درمیان والی چیز صحیح نہیں ہوتی. اللہ ہم سب کو گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے.